بارگاہ منظور قبول سمنے رویا علی مدد میرے عزیزان بانیان دے جملہ مرحومین واسطے اپنے اپنے مرحومین واسطے مرحومین ذاکرین و عائزین شہداء عزاداری سید الشہداء اور افواج پاکستان دے شہداء دے درجاتی بلندی واسطے دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ یا کاشف الکرب عن وجه الحسین علیہ السلام اکشف کربی و کرب المؤمنین بحق اخی الحسین علیہ السلام یا ابا الفضل عباس علیہ السلام یا مولاتی یا فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی محمد. جی میرے انتہائی واجب الاحترام سامعین محترم حضرات گرامی سادات و مومنین اور بالخصوص میرے سنیشی بھائیوں اظہار مبدت فلم وادی خاطر کدی تسی دھیان کر کے جملہ سنو. میں چونکہ میری دل دی نائی طبیعت میری جلدہ سب خراب ہے اس ممبر پاک مندار شفا سمجھ کے حاضر ہو تو سا میرے نال تھوڑی جی میری حوصلہ افزائی کرو گی تمہیں کچھ پڑھ لو. لفظ میں پہلا کیا ہے اظہار مبدت فی القربادی خاطر اس ذکر پاک اس ذکر خیر اس مجلس پاک اس عشق کی نماز اس اصول دی نماز تھوڑا انتہائی عقیدت و احترام دے نال شمولیت فرمایا میرے عزیزان بانیان دا اور مومنین بانیان دا انتہائی خلوص دے نال اس مجلس پاک دا یہ تمام و انسلام اور بارگاہ معصومین علیہ السلام تمام ذاکرین و عائزین دا اپنے اپنے علم اور ادراک دے مطابق بشمول میں حقیر دے لفظاں دی صورت وچ نظرانے عقیدت انہاں ہستیاں دے متعلق گفتگو جنہاں ہستیاں دی محبت وچ اللہ نے کائنات خلق فرمائی جنہاں ہستیاں نوں خداوند عالم نے اپنی پہچان دا ذریعہ کرا فرمایا جنہاں ہستیاں نوں خداوند عالم نے ہادی کامل بنا کے اس کائنات وچ بھیج کے اس بے ہدایتی مخلوق واسطے ہدایت دے سبب پیدا کیتا. بلکہ ان کو نہ گزارش کرا کہ جنہ ہستیاں دے پہلے ذاکر دا نام اللہ ہے قصیدے دا نام قرآن خالق مالک عبادت شمار فرما. میرے عزیزان بانیان دی عزت چ بخت چ اقبال چ کیا صاحب اللہ ہور اضافہ مالک ذکر پاک تواڈی میری نسلاں وچ منتقل فرما. مالک بیمار کربلا دا صدقہ سید لیا حسین شاہ صاحب سید واجد علی شاہ صاحب بیمار مالک بیمار کربلا دا صدقہ انہوں نے شفا دا اور بھی توڑے بھی چھو توڑے عزیز آج کوئی بیمار ہے میرا ایک عزیز سید تین علی بیمار مالک اس نے سید سلام دیتا مالک پاکستان دے سنی شیعہ بھائیاں نو اقرار توحید عشق رسول مبدت فی القربا محبت اہل بیت اور ولایت امیر المومنین دی بنیاد تے اتحاد اور اتفاق اللہ مالک جنرل رحیل شریف صاحب نو بمے سوزیاں بھائی سارے امین رکھے میں بھولیاں نو سب تو سن سوزی دا نہ کر اللہ سے تو سلام کیتا اللہ سارے ملک دی حفاظت اللہ سارے ملک دی حفاظت کرن والے دی حفاظت میں نو بھی مالک اس ذکر دا صدقہ صحت مالک ولی اللہ سر امام زمان سرکار دے ظہور اٹھ تاجیر فرما تھوڑا میرا شمار سرکار دے انتظار کرنے والے میں اور سرکار دی زیارت تو مشرف ہونے والے میں شمار فرما. پچھلے دن اچ میں ایک عشق کی نماز پنڈ مکو پڑھی جیڑی ہونے میں نیت لئیے میں نے حکم ہویا ہے اس قصیدے دے بارے پاکستان اچ سب تو شاہ جی الحمدللہ مالک دا احسان ہے بابا جی کہ اس موضوع اس جج نال میں پڑھے
موضوع بالکل منفرد ہے، اچھوتا ہے، انداز بالکل وقت ہے تھوڑا جا گزارش. میں نے بی بی پاک کے متعلق کرنا چاہتا ہوں. بی بی پاک بطول، بطول کسے کہتے ہیں؟ جس مستور کو اللہ کی عبادت کرنے کے لیے وضو کی ضرورت ہی نہ پڑے. بیٹھے ہو کٹور گئے ہو، یہ مطلب تو نہیں میں میری صحت نہیں ٹھیک، پھر اسی بھی بیماری ہے بھائی. اللہ ٹھیک، بی بی پاک کا ایک لقب ہے ام ابیہا، حجاب کبریا تو میں بول چکا ہوں، بی بی دے کافی ہلکا بات تھی میں مل سکتا ہوں. ام ابیہا، کچھ علماء نے اجاز ہوئے نے مانا کیتا ہے باپ کی ماں. مرزا صاحب ذرا دھیان نہ سنے، ام دا مانا ماں ہی نہیں، ام دا مانا کیا؟ ام دا مانا ہے اصل، اصل زمانہ ہے جاڑا. اے درخت ہرے بھرے ہوئے، یہ دا سبب جاڑا، جاڑ سک جائے درخت نہیں رہندا. یہ دا مطلب ہے درخت کی زندگی جڑ نہ لے، رسالت کی زندگی بطول نہ لے. کوئی بیٹھا سنن والا، نعرہ حیدری، رسالت کے ہونے کے رہنے کے سبب کو بطول کہتے ہیں. موضوع بھی دسا، میں چونکہ وقت بھی اتنا ہے، میں چاہنا کہ زیادہ پڑھ بھی جاؤں، تو کشیدے بھی گزارش کر دوں. ایک جملہ مصائب کا بھی پڑھنا، کوشش کیا کرنا کہ مالک یقیناً کرم کر دے. موضوع ہے وسعت چادر تدلیل، اور شاید تو سنے کیوں بی بی دی چادر کتنی وسیع ہے. جملہ میں ایک پڑھ سا، پھر میں بہت جلدی کشی دیتا ہوں. وسعت چادر بولو تطہیر، بی بی دی چادر کتنی وسیع ہے؟ لو جملہ سنو، پوری کائنات، آدر شاہ جی پوری کائنات، ایک پتی بھی باہر نہیں، پوری کائنات بابا پاک مصطفیٰ دی رحمت دے وچ. چہرے میں تھوڑے ویکھاں گا تے پتہ لگے گا بھی شماری والا پڑھدا کی ہے تے مونے والے. بابا جملہ پھر میں عرض کر لیا، پوری کائنات پاک مصطفیٰ دی رحمت دے وچ، او پاک نبی دی ساری رحمت جناب بطول دی چادر دے وچ. چادر تلے کھول، مصطفیٰ، مرتضی، مجتبی، حسین بادشاہ، بی بی دا سائے چادر دس ہے. اور پھر ایک جملہ آ گیا مرتضی صاحب، لفظ بھی داخل ہی میری، پاک نبی دا سایہ نہیں، پاک نبی دا اللہ نے سایہ بنائی نہیں، کیونکہ سایہ کدی اگے بھی ہوتا ہے، اللہ نبی دے سائے نو بھی اگے برداشت نہیں کرتا. ہوں جملہ پھر پڑھا، میں دیکھ رہا کہ تھی متحیر ہو گئی کہ پڑھو کی، پاک نبی دا مرزا صاحب سایہ نہیں، جدو نبی دا سایہ نہیں ہم سایہ کون ہو سکتا ہے؟ بھائی پیچھے آواز پہنچی ہے، چونکہ تسی دور ہی اتنے بیٹھے ہو، حالانکہ تسی اگے بھی آ سکتے ہو، بندے روٹی واسطے اگے آ سکتے ہیں، تے مولا دے منبر دی بابا لنگر واسطے لنگر وچ بھی بڑا کرنٹ کے خدا دی قسم. لنگر لنگر بارش میں تمہیں گل دس دے، میں پچھلی گل یاد کرا ہے، لنگر بابا جی ہوں سننا بھی ہے.
ہن سارے زہیر ابن کین، انہاں دا لقب طبیب لشکر حسین زہیر ابن کین۔ دو رکعت نماز استغاثہ پڑھو جناب زہیر دی، او تمہوں علاج دسن کے بیماری دا کہ میرے حسین دا لنگر کھاؤ، لنگر بھی شفاعت انج کر کے منگو، او حسین نو انج کر نہیں منگنا، شریفہ نو منگنا ہی نہ آئے، ایتھے تے انج کر کے منگنی کداؤں بھی نہیں لبنا بابا کے بابا جی مجھ سے کھوکڑ لگ پوں بابا نے جملے دی تائید ہو گئی میرے بھائی والا دی جملہ صحیح تھا۔ میں بہت جلدی کسی دیتا، اللہ نے پاک نبی دا سایہ نہیں بنا، اس دی علت بھی نبی دے سائے ہوتے بھائی خدا دی قسم ہے جتوں گھٹ بیٹھ جائے، ایسا جملہ ہے نبی دا سایہ اللہ نے اس واسطے نہیں بنایا کہ نبی دے سائے ہوتے کسے صحابی دا قدم، پاک نبی دے سائے ہوتے کسے صحابی دا، یعنی پاک نبی دے سائے ہوتے اللہ صحابی دا قدم پسند نہیں کرتا، تے جڑے ایتھے قدم آئے نے اوناں قدماں دے بارے کدی سوچیا ہی نہیں، اے نا پیچھے نا بابا اے بارہ نبی دے لوگوں تساں بھی دیکھیا سی مولوی نکلے ہوئے ریڑے گڈے ہوٹھو ٹانگے، تے پھر انہاں کول جھنڈا سارے رنگ دا، اتے پاک نبی دی جتی دی شبی، جتی دی شبی پاک نبی دی جتی دی، من گئے نا یہ نبی جتیاں دیاں بھی شبیاں ہو سکتی ہیں، آئے ہو میرے اللہ چوم دے، میں بھی کوڑا جھنڈا کھو کے گڈی تو میں بھی چوم ملک صاحب سن جدو، اچھا جتی دی شان کی، جتی دی شان اس واسطے کہ پاک نبی دے پیر اچ رہی، جتی پیراں دی وجہ تو ہوندی ہے، پیر جتی دی وجہ تو نہیں ہوندی، تے جتی بھی عام نہیں، اے جتی ہے جڑی علیہ السلام نو تھلے چھڈ گئی، علیہ السلام جبریل ہے، جدوں جبریل علیہ السلام ہو کے نبی دی جتی نال مقابلہ نہیں کردا، تو سرما پا کے نبی جیسا کیسے ہو، ایک منٹ سوچ کے دے نارا مارا یا نہ مارا، نارا لاؤ کے شان ہے مر بن نارا برادری ہوتی بھائی توجہ ملک صاحب، میں پاک نبی دے سائے ہوتے اللہ کسی کا قدم سب تم سے نہیں برداشت کرتا، پھر جڑے اتنے قدم آئے یہاں قدموں کی پاکیزگی کا پتا ہی، خدا واسطے سنی ہے تو سنی رہو شیعہ تو شیعہ رہو، کدی پڑھی اتنے کی لکھے میں اس ممبر دے تک تو قسم یاد شاہ جی اتنے لکھے لا الہ الا اللہ، اتنے لکھے محمد رسول اللہ، جلا ہو گئے اتنے آؤں گی یا نہیں ولی اللہ شیر پڑھی تے لوگ سمجھے ہر دور کے انسان سے وہ کتنا بڑا ہے، ہر دور کے انسان سے وہ کتنا بڑا ہے جو مرسل اعظم کے بھی کاندھوں پہ کھڑا ہے، حکیم دا کوئی فیر بابا حکمت تو خالی، اچھا مولوی آدم کے بوت ڈھائے
ਆਪੂਆ ਗਰਾਵਾਂ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਬੁੱਤ ਢਾਏ ਮੰਨ ਗਏ ਨੇ ਬੁੱਤ ਜਦੋਂ ਵੀ ਢਾਣ ਕੇ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਢਾਣ ਕੇ ਭਾਵੇਂ ਅੰਦਰ ਦੀ ਹੋਣ ਤੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਭਾਵੇਂ ਬਾਹਰ ਦੇ تلوار شکلے لویا نادل ہو سکتی ہے پوڑی کوئی نہ نادل ہو سکتی تھلے کر کے کھڑا کر کے اتنے کھلوتے پاک نبی کی حدیث غلط ہو جاتی کیونکہ پاک نبی اس کو پہلے یہ فرما چکے نا علی تیری مجھ سے وہ نسبت ہے جو سر کی دھڑ سے ہو سر اٹھتا ہی ہوتا ہے دھڑ تھلے ہوتا ہے نعرہ ہے ملک افضل جی ذرا حدیث پہ غور کر پاک نبی نے علی کو کیا کیا علی تیری مجھ سے وہ نسبت جو سر کی دھڑ سے ہو سر تے اور کر سر بچ کی اکھی سر بچ وہ ویکھن دی طاقت سنن دی طاقت چکھن دی طاقت سنگن دی طاقت شعور دی طاقت شعور دی طاقت شعور دی طاقت پھر من جا نبوت شعور دا نام ملایا دے علی اپنے نبی نو مقام خمے لدیر تیا دے یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالتہ واللہ یعصمک من الناس ان اللہ رسالت کی بقا چاہتے ہو تو میرے علی کی ولایت کا اعلان کرو نعرہ تقریر پھر لگی ہو ایسا معلوم ہے اپنے محبوب نو یا ایو رسول کہہ رہے ہیں محبوب نو میں غدیر نہیں پڑھنا چاہتا بہر حال میرے دوستو میں تو عزیز ہوں کسی دا چاچا کسی دا بھائی کسی دا بھتیجا دین دی تکمیل دا سبب ہی ولایت علی ماشاءاللہ اینک دا یہ مطلب نہیں کہ صحیح طرح بندہ بولے تم بھی ولایت علی دی علی دین مکمل ہویا مقام خمے غدیر تے کدی خوشی ہو سکی ہویا میں دس دینا جتھے دین مکمل ہے سیدادا ایک ولی دے حکم تے ایک ولی نے ایک ولی دا ہاتھ نہ پیا تے دین مکمل ملک صاحب ہے ولی بھائی ملک ولی میں جملہ بدل دینا جتھے دین مکمل ہوئے اوتھے کی ہویا میں پھر عرض کر دینا اللہ کل شین قدیرہ دے حکم تے بشیر النذیرہ نے سلطان النصیرہ دا ہاتھ نہ پیا تے دین مکمل ہو گیا پاک نبی کی بیٹی ہونا فخر ہے علی کی زوجہ ہونا فخر ہے
حسنین کی ماں ہونا فخر ہے لیکن جملے نہیں. پاک نبی فرماتے ہیں مجھے فخر ہے کہ میں بتول کا بابا ہوں. علی فرماتے ہیں مجھے فخر ہے کہ میں بتول کا شوہر ہوں. حسنین فرماتے ہیں ہمیں فخر ہے کہ ہم بتول کے بیٹے ہیں. جس سے مصطفیٰ بھی فخر کرے. او ہو بھائی جا سر میں پاک حدیث نبی دی حدیث پڑھی میں جملہ بڑا عجیب کیا. پاک نبی فرماتے ہیں ال فاطمہ تو قلبی فاطمہ میرا دل ہے. یہ بطول نو دکھی نو کیتا رسول دا دکھ دل دکھائے. وسعت چادر بولو میرے دا وسعت جڑے مومن ٹر گئے انہوں نے میری داد کوئی نہیں دینی وہ مجھے چون ٹر گئے جڑے بیٹھے بولنا تو بابا تو صحیح ہے نا. وسعت چادر تحیر میں قصیدہ لکھے سمیع اللہ بیٹا بڑا خلوص ہے تیرا تیرے دوستان تیرے بھائی عزیزان دا تیرے خاندان دا تو میں بی بی دی وسعت چادر تحیر کے قصیدہ ہے تو یہ درد کرا سلوات پڑھو میں قصیدہ کرا. بابا تو بھی بولتا رہو منی پڑھتا رہو دو بار گڑا کہہ رہا ہوں نعرہ
جی
حسن مجتبا مستقیم ہوتا جا ولایت علی تے ہوئے بولا لالا تیری زندگی میرے عزیز میرے بھائی بیٹھے ہو میں تحفہ دے لیا تحفہ مارا بندہ بھی بابا دے تو بندے لے نہیں لیتے میں سید بھی ہوں تھوڑا عزیز بھی ادا کر میں اس ہستی کا چادر بچھاؤنا پڑھن لگا جس ہستی کا آیا تے تطہیر انتظار کرے اوئے ہوئے ہوئے کھا گیا جو اللہ خدا دی قسم لگن بھی کھا گیا جس کے بغیر پائتر پاک دی انجمن مکمل نہ ہوئے حضرت امام حسین آنا چادر کی وسعت پیش کرنا شیرت کرے کہ بھائی دے رے کسائی فاطمہ جلوا فگن حسین اجازت شیر کی صدر سنیے کہ بھائی دے رے فاطمہ جلوا فگن حسین لیکن گل کر سا میں پہلے
حضرت امام حسین کے سامنے یزید نو کھڑا کر کے حسین دا قد نہ ویکھے تا کھا گیا کہ ملا حسین دا قد ویکھڑی تے نانے نال کھڑا کر یزید نو دوبارہ حسین دے اسکر نے مار چھڑیا اے اسکر کوئی انسان تو نہیں کون میں بولے میدان میں بولے گا کہ آخر یہ علی مگر دنیا کیا میں یار زندگی رکھیا حسین آج میرا ساتھ دیا یار کی ہو گیا مگر کربلا بنا نہ سکے کیا صدقے جاوا تو میرا جذباتی کر لیا میرے گھر چپ بیٹھے تینوں ہر میں شاہ مظلوم کا رشتہ نہیں روکا بھٹکا ہوا راہی تھپتا پوچھ رہا تھا کیا شبیر ہے کہ داور یوم الحساب ہے نور اور نار میں اتنے ہی فاصلے ہے نور اور نار میں اتنے ہی فاصلے ہرے چلی چلے تو فقط دو قدم ہوئے کیا معیار مساوات قائم کرو آپ زیادہ سے چڑھنے والے بندے ٹانگا بھی نہیں دینا دعوا مساوات دا مساوات دا ماڈل کیا میں شیر پڑھن لگا کیا مساوات دا ماڈل میں اجاز سے پیش کرنے لگا ایڈا وڈا شیر تو سارا دن نہ سنے ہو جہاں سر ہے اکبر کا جہاں سر ہے وہی جان کا سر ہے شفیر کا زانو ہے مساوات کی دنیا کیا معیار ہے فتوا نہیں لانا ماتمی بیٹھے ہو عشق کی نماز
جوش ملی آبادی کا ایک جملہ ہے، وہ دن اگر حسین کا سجدہ نہ ہوتا تو مسجود کا پتہ نہ چلتا. حسین کے سجدے نے ثابت کیا کوئی مسجود ہے. اسے بنیاد کہ میں شیرت کرنا چاہنا مثلا کیا معیار ظہیر شاہ کے لیے کا شعر بھائی یاد کر سید جس نے شعر لکھا ظہیر. اور اس دن جو درد کی لذت سے واقف ہے ظہیر ان کو شفیر کا ماتم ہی توحید کا سجدہ ہے. شبیر کا مادم ہی توحید کا سجدہ ہے. یا مادم کا یا سجدہ کا نعرہ ہے ختم کرنے تو مجھے علی فقیر دشیر سنو علامہ اقبال مفکر اسلام مصور پاکستان سمیع اللہ بچہ زندگی ہوئی باہر مچھا تھی اندر داڑی باہر والی داڑی تو بم دھماکے چکی لگتی کی کرے گا داڑی کتنے دھرے گا. ہوں میں شعر پیش کرنے لگا علامہ اقبال کا بابا شعر کیا ہو اللہ واسطے شعر ضرور سنیا جی شہادت کی اگر تفسیر ہو جائے مسلمانوں کا قبلہ روزہ شفیر ہو جائے. سمیٹے ہوئے لشکر تھے حسین تین یادہ بے رفاقت کے پیغمبر تھے حسین جان دینے کو جب آئے تو 72 تھے حسین. سر فرشتوں کے یہاں آج بھی کم ہوتے ہیں ایسے انسان رسولوں میں بھی کم ہوتے ہیں. شکوا نہیں کرتے پیاسے تو لم دم کی تمنا نہیں کرتے خالق سے کسی شے کا تقاضا نہیں کرتے اور وہ اپنی قناعت کا تماشا نہیں کرتے. اے پردہ عالم پہ یہی نقش وفا کے قدرت نے قلم توڑ دیا ان کو بنا. اے میرے علاقے میں شریف ہو شماری والے تیرا کمبینیشن کیسا. میں آخر امام حسین کے سامنے یزید نو کھڑا کر کے قد نہیں ویکھی حسین نو ذرا نانے نال کھڑا کر پتہ لگے رسول کیا ہے اور منیت رسول کیا ہے مثلا کیا بھیا میں اجمیر شریف تک اتنے کچھ دربار کی وجہ تو شہر شریف آتے ہوں تو خیر بندے بھی بندے شریف پہ دے میں نہیں لگتا بابا تھی یہ سارے دبئی رہتے میں مسکت چو آئے ہوں شریف آتے نا شریف گولڑا بولو تھی کی ہو گیا گولڑا توسا اجمیر بکھی مونا کماری پاکستان میں شریف لگتا ہے. آؤ خدا سعودی میری داخلی کی نفاست لفظ مولا دینے چاہیے
چلو سعودی عرب مکہ بدل گیا لفظ کے نہیں اتنے شریف مکہ اور داد دیوی خدا دی قسم سامنے والی شے کوئی مکہ میں پتا پہ لگتا جتنا تیرا ٹن لگتا کیا مکہ مدینہ نجف کربلا کیا معیار شیر ہے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے ایک اور بھی خودی تھی میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر علامہ اقبال دا شیر خودی کو کر بلند اتنا گل وچ گل ہے گل دے وچ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے خدا بندے سے خود پوچھے او بابا مونی والا پیرا خدا بندے کول پوچھدا ہے چمڑا کول نہیں پوچھدا او بندہ کون ہے کیا معیار ہے اللہ اکبر اجازت میں شہید محسن نقوی دے چار مصرے پڑھن لگا سکتے میں خندق میں جو کچھ نہیں کر سکتے تھے وہ سکتے میں تھے سکتے میں خواب دی ہے کہ تعبیر کچھ کہے قرآن دم خود ہے کہ تفسیر کچھ کہے نوکے سنوں سے عرش تلک خامشی تو دے خالق کو انتظار ہے شبیر کچھ کہے Oh my-
আপনি বেঠো আল্লাহ বেঠো সঙ্গে দেখে দোয়া মাগনো আমি রাখি দোয়া পে মানে বিরাম মরিদা পে হবে দেখার ওয়ালি ভাই না হয় কিউ মরিদা পে হবে দেখার ওয়ালি দিন হবে আসি শিয়া মাতা বিশ্বাস তে করে নি আই মিলন সাকিনা পাবে কো জদা আখরি মেলে মন বিচ ছড়ি তকদির রে এত দে বিস্তর রে মিঠা পিও রঙ্গি সদকে امانت ہے تیرے جا کے آؤ